अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, 2023 के आम इंतखाबात शफाफ और धांधली से पाक कराने के लिए हुकूमत कोशां है, लेकिन जिस इदारे ने ये इंतखाबात करवाने हैं, हुकूमत उसी इदारे पर शदीद तनकीद कर रही है और संगीन इल्ज़ामात भी आयद किए जा रहे हैं। वफाकी वज़रा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो इल्ज़ामात आयद किए गए हैं इलेक्शन कमीशन पर, उनका कहना है कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हैं, ऐसे इदारों को आग लगा देनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन को अपोजिशन का हेड क्वार्टर कहा जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन धांधली करवाता रहा है। ना सिर्फ इस इदारे को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, बल्कि इस इदारे के सरबराह चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जो कि हुकूमत और अपोजिशन की मुशावरत से ही आते हैं, उनको भी आज फवाद चौधरी ने मुतनाज़ कर दिया। उनका कहना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नवाज शरीफ से करीबी रवाबित रहे हैं। इस मामले पर पहले तो हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने थे, लेकिन अब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान भी एक महाज खड़ा हो गया है। हुकूमत वैसे तो पुरुमीद नज़र आती है कि 2023 के आम इंतखाबात EVM के ज़रिए ही होंगे, लेकिन दूसरी तरफ ना वो अपोजिशन को कायल करती हुई नज़र आ रही है और ना ही इलेक्शन कमीशन के एतराज़ात वो दूर कर पा रही है। तो ये मामला किस करवट बैठेगा, इसी पर बात करेंगे। अयाज साहब, इससे पहले रिवायत तो अपोजिशन की थी इदारों पर तनकीद करना, लेकिन हम देख रहे हैं हुकूमत भी इसी डगर पर है। ना इलेक्शन कमीशन पर एतमाद है हुकूमत को, ना अपोजिशन को EVM के इस्तेमाल पर एतमाद है। किस तरह ये मामला हल होगा? देखिए, एक तो मसला है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसकी तकर्री पे रजामंदी PTI ने भी दिखाई। अब PTI जो है, जब ये मासूमियत पे आती है, इसे कुछ पता नहीं था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का बैकग्राउंड क्या है, इनकी रिश्तेदारियां कहाँ हैं, क्या हैं। कोई भी PTI के मामलात चला रहा होता तो इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर को चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के लिए PTI ने हुकूमत नॉमिनेट नहीं करना था। पर ये अजीब किस्म के लोग हैं। ये ऐसे ही है जैसा कि नून लीग वगैरह ने NAB के चेयरमैन की तकर्री में अपना हाथ जो है वो हिस्सा अपना डाला। चेयरमैन NAB जो हैं वो दोनों अपोजिशन और गवर्नमेंट दोनों की तब की नुमाइंदे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी ये है। अब एतराज़ात हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये कोई बाई इलेक्शंस वगैरह डस्का की हुई थी, एक आध और केस हुआ था, उसमें जो ज़बान इस्तेमाल की वो कुछ तो मेरा ख्याल है वो जचती नहीं थी। एक इदारा जो अपने आप को इम्पार्शल कहे या होना चाहिए इम्पार्शल, उसको वो लहजा, वो टोन, वो अल्फाज मेरा ख्याल इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे। और जो उन्होंने वो बाई इलेक्शन के और उससे पहले उसके बाद जो ज़बान चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और इलेक्शन कमीशन ने इस्तेमाल की, वो तो लग रहा था कि शायद PTI के मुखालिफ ये हैं, अपोजिशन पार्टी से ज़्यादा ही हैं। तो ये एक है, ये सिर्फ एक इशू है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है कि पूरे इलेक्शंस जो हैं वो 2 साल पहले ही हम कह दें कि जी ये खड़े हैं और ये खड़े हैं और वो खड़े हैं। ये कोई इतना ये मेन इशू इस वक्त नहीं है। तनकीद हो रही है। मुतनाज़ा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपने आप को खुद बनाया है, अपने उस लहजे और अपनी अप्रोच से। और कई दफ़ा ऐसे हुआ है कि कोई ख़त लिख रहे हैं हुकूमत के किसी महकमे को, तो मीडिया को पहले इतला मिल जाती थी और वो पूरे का पूरा ख़त का मतन जो है, तो आप यहाँ पे जिहाद करने आए हैं या आपने इलेक्शन के मामला चलाने हैं। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़ास तौर पे अपने इस रवैये पे थोड़ा सा देखना चाहिए कि क्या है। दूसरी तरफ जो वुज़रा हैं, ये भी अजीब सी कोई हुकूमत है जिसके वुज़रा जो हैं बोलने का जो रुझान है, रवश, वो तो ऊपर से आती है। वज़ीर आज़म साहब रोज़ाना की बुनियाद पे बोलते हैं और इनके वुज़रा जो हैं वो भी बोलते रहते हैं। वुज़रा के बयानात को कौम जो है, एक आम जो एक वोटर है, एक आम शहरी ज़्यादा सीरियसली नहीं लेता। सियासत की भी हालत ये हो गई है कि अपोजिशन के बयानात जो हैं, बिलावल के हों, मौलाना साहब के हों, किसी और के हों, आम आदमी को अपना रोज़गार का फ़िक्र है, इकोनॉमिक कंडीशंस का फ़िक्र है, मुस्तकबिल का फ़िक्र है, जॉब मार्केट का फ़िक्र है। पर जिस किस्म की सियासत यहाँ पे हो रही है या ये जो बयानबाजी है,
چاہے الیکشن کمیشن کی طرف سے ہو، وزراء کی طرف سے ہو، اپوزیشن کی طرف سے ہو، عام آدمی کو اس سے زیادہ سروکار نہیں ہے۔ ٹھیک، سلمان صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایاز صاحب تو کہہ رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر کو اپنے رویے پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، حکومت کا رویہ درست ہے الیکشن کمیشن کو لے کر؟ اور اب دونوں مل کر نہیں بیٹھیں گے حکومت اور اپوزیشن تو بل کیسے پاس کروائیں گے؟ کیا کوئی جادو کی چھڑی گھومے گی تب یہ سب معاملہ حل ہوگا؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر شفاف انتخابات ہمیشہ سے ایشو رہا ہے، اور اس سے پہلے پاکستان میں آپ کو یاد ہوگا کہ جوڈیشل کمیشن بنا، پھر عدالتی احکامات پہ ایک پارلیمانی کمیٹی بنی 32 رکنی، اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں نے کبھی بھی اس حوالے سے سنجیدگی نہیں دکھائی، اور اب بھی حکومت نے الیکٹرانک مشینز کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ بات آپ پارلیمنٹ کے فلور پہ بیٹھ کے یا وہاں پر آپ اپوزیشن کے ساتھ مل بیٹھ کے اس پہ بات کر سکتے ہیں، اور یہ الیکٹرانک مشینز 167 جمہوری ممالک میں سے صرف 8 میں ہیں، اور جنوبی اس خطے کے اندر یہ بھوٹان اور مالدیپ میں ہے، اور بھارت نے بھی 22 سال کے بعد کسی ایک حصے کے اندر یہ سارا عمل کیا ہے، برطانیہ میں نہیں ہے، اور 4 ممالک ناروے، ہالینڈ اور کئی سارے ممالک ہیں جنہوں نے یہ ختم کر دیا ہے۔ اب بات ہے کہ اگر وہ اس پہ مصر ہیں کہ آپ نے کہا کہ وفاقی وزیر کی یہ لینگویج نہیں ہونی چاہیے، اگر چیف الیکشن کمشنر صاحب کے رد عمل کی بات ہے تو آئینی اداروں کے حوالے سے خود تحریک انصاف اور تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہمیشہ مضبوط اور مؤثر اداروں کی بات کرتی رہی ہے، اداروں کی بالادستی کی بات کرتی رہی ہے، اداروں کے وقار کی بات کرتی رہی ہے۔ میرے پاس سے یہ 10 بیانات ہیں کہ یہ سلسلہ کہاں سے شروع ہوا۔ چیف الیکشن کمیشن کو سب سے پہلے ٹارگٹ جناب پرائم منسٹر نے کیا، جب خفیہ رائے شماری کا مسئلہ آیا سینٹ کے اندر، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو رائے انہوں نے دی ہے کہ خفیہ رائے، چونکہ وہ آئین کا حصہ تھا، اس پہ جس طرح ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ بعد میں ڈسکا کے الیکشن پہ میرا خیال انہوں نے احکامات جاری کیے تھے، چیف الیکشن کمشنر نے کوئی بیان کوئی ایسا خطاب نہیں تھا کیا۔ البتہ میں کوئی ان کو ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہتا کہ وہ جو بات کر رہے ہیں 37 انہوں نے نکات پیش کیے ہیں جو ٹیکنیکل ہیں، اور خود شبلی فراز صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس میں سے 10 ٹھیک ہیں، تو 10 پہ بات کر لیں۔ لیکن اگر آپ بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں گے اور شکر کریں، میں تو یہ شکر کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن پہ جو پیسے لینے کا الزام ہے وہ اسد عمر نے یا حماد اظہر نے یا شاہ محمود قریشی نے نہیں لگایا، وہ اعظم سواتی صاحب نے لگایا، تو اس پہ اتنا غصہ کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن اداروں کو آگ لگا دو۔ یہ جو طرز عمل ہے، اگر تو یہ طرز عمل کیوں اختیار کیا جا رہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر ریزائن کر جائیں، اچھا، اور اگر تو جس طرح کا پریشر اس پہ دیا جا رہا ہے، پھر آنے والا جو الیکشن کمیشن ہوگا اس کی جو آزادانہ حیثیت ہے اس کے آگے بھی سوالیہ نشان کھڑا ہوگا، چونکہ گورنمنٹ ایک ادارے پہ پل پڑی ہے، اور چیف الیکشن کمیشن کو جس طرح سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے وہ کوئی اچھی روایت قائم نہیں ہو رہی، چونکہ اداروں کے حوالے سے ماضی کی حکومتوں کے بارے میں یا دیگر پارٹیز کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ وہ اداروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں، بات یہ کہ یہ ایک آئینی ادارہ ہے، اس کی ایک انٹیگریٹی ہے، اور ٹھیک کہا گیا کہ جی یہ کوئی پاکستان مسلم لیگ نون یا ان کی چوائس نہیں تھی، یہ مل کے آپ کی چوائس تھی، اور جیسے مسلم لیگ نون نے جسٹس جاوید اقبال، وہاں پر مسلم لیگ نون نے کانسنٹ دی، اور بعد میں وہ چیئرمین نیب کو ٹارگٹ کرتے رہے، لہٰذا اس حوالے سے ہمارے سیاستدانوں کو اور خاص طور پہ حکمرانوں کو، انہیں آئینی اداروں کو اس طرح ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے۔ صاحب، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ آپ نے کہا کہ سیاسی جماعتیں سنجیدہ نہیں ہیں اس معاملے پر، کیا اپوزیشن سنجیدہ ہے آپ کی نظر میں؟ بات یہ کہ اس وقت تو اپوزیشن سے زیادہ درد سر الیکشن کمیشن اور ان کے 37 نکات بن گئے ہیں، اور آپ نے کہا کہ میری رائے یہ ہے کہ یہ الیکٹرک یہ جو مشینیں ہیں اس پہ الیکشن نہیں ہونا، اس لیے کہ یہ اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں۔ وہ ابھی بابر اوان صاحب کی ایک ٹویٹ آئی ہے کہ جی ہم جوائنٹ سیشن سے کروا لیں گے، اور جناب اس میں یہ کتنے 150 ارب روپے سے 4 لاکھ مشینیں، اور جو الیکشن پہلے دن ہی کنٹروورشل ہو گیا وہ بابر اوان صاحب تو اسے قبول کر لیں گے، پاکستانی قوم اسے نہیں کرے گی، اور اس کے سٹیک ہولڈرز یہ اگر پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز اس سنجیدہ عمل پہ بھی کنسنسس نہیں کرتی، میں نے پہلے بھی مثال دی تھی، ہمارا لاہور پریس کلب کا الیکشن ہوتا ہے، بار ایسوسی ایشن کا الیکشن ہوتا ہے، کبھی سنا ہے آپ نے کہ انہوں نے کہا ہو کہ جی دھاندلی ہو گئی وہاں پر؟ آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ میں اور پولیٹیکل پارٹیز میں اتنی سنجیدگی بھی موجود نہیں ہے کہ اپنے سسٹم کو تو یہ ٹھیک کر لیں۔ اور یہ بات آپ دیکھ لیں کہ جب سے پاکستان بنا ہے کوئی ہارنے والا ہار تسلیم نہیں کرتا، اور جیتنے والا اس کے بعد اس کو بلڈوز کرنے کو کرتا ہے۔
اس پہ قانون سازی ہونی چاہیے، پولیٹیکل پارٹیز کو سنجیدگی اختیار کرنی چاہیے، اور یہ الیکٹرک جو ووٹنگ مشین ہے اس کو اتنی بڑی انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ اس سے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے تحریک انصاف کا جو اصل انحصار ہے وہ اپنی کارکردگی کے حوالے سے نہیں ہے، وہ لوگوں کو ریلیف کے حوالے سے نہیں ہے، لوگوں کو ڈیلیور کرنے کے حوالے سے نہیں ہے۔ آئندہ الیکشن میں ان کا سارا انحصار ان مشینوں پہ ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی ایسا لگتا ہے کہ حکومت کی یہ تجویز اب ان کی ضد بن گئی ہے؟ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان یہ ڈیڈ لاک کیا رخ اختیار کر سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیے، پہلے تو یہ ہے کہ یہ پہلا ڈیڈ لاک نہیں ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، یہ اس قسم کا ہماری پالیٹکس کا ایک خاصہ بن گیا ہے۔ دیکھیے، اگر تو آپ اصولی سطح پہ بات کریں تو یہ تمام چیزیں غلط ہیں۔ وزراء کا بیان دینا بھی غلط ہے جو ایک وزیر صاحب نے بیان دیا، اور الیکشن کمیشن کا رویہ بھی قابل اعتراض ہے، اس پہ میں ابھی بات کروں گا۔ اور یہ ضد کرنا کہ ضرور اس سے الیکٹرانک مشینوں سے ووٹنگ ہوگی، اس پہ اصرار کرنا بھی جو ہے درست نہیں ہے۔ لیکن ہماری سیاست میں اصول تو صرف مصلحت کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ جب اصول مجھے سرو کرتا ہے، میرا فائدہ ہے، تو میں اصول کے لیے روؤں گا، جمہوریت کے لیے روؤں گا، کانسٹیٹیوشن کے لیے روؤں گا۔ جب مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے تو میں ان کو بھول جاتا ہوں۔ تو دیکھیے، پاکستان کی سیاست میں بد کلامی، ایک دوسرے کا لحاظ نہ کرنا، ایک ایسی زبان استعمال کرنا جو مہذب نہیں ہے، وہ ہمیں اپنی سیاست میں بہت اس کی جھلکیاں نظر آتی ہیں۔ بہت سے سیاستدان اس قسم کی زبان استعمال کرتے ہیں۔ یہ روایت شروع کس نے کی ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے، اب یہ روایت شروع جو ہے نا، یہ ہر طرف سے ہوئی ہے۔ آپ تو کہیں گے نا عمران خان نے کی ہے نا، کیونکہ آپ نے ایک پروگرام میں کہی تھی یہ بات۔ دیکھیے، یہ چھوڑ دیجئے، بندوں کے پیچھے نہ جائیے۔ آپ دیکھیے رجحانات کیا ہیں، آپ کی سیاست کے جو رجحانات ہیں وہ بہت پیچھے چلے جاتے ہیں۔ ہسٹری میں جانا نہیں چاہتا اس سٹیج کے اوپر۔ دیکھیے، تو میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں کہ یہ بد کلامی، بد لحاظی اور نان پارلیمنٹری زبان بولنا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ لہٰذا اگر ایک منسٹر نے ایک بد کلامی کی ہے تو کوئی ایسی حیرانی کی بات نہیں ہے، ہماری زبان میں ہوتی ہے۔ اچھا، اداروں پہ تنقید ہوئی ہے، ایک ادارے پہ تنقید ہوئی ہے، ماشاءاللہ ہماری سیاست میں اور بہت سے ادارے ہیں جن پہ تنقیدیں ہوتی رہتی ہیں۔ تو اداروں پہ تنقید جو کہ اصولی طور پہ غلط ہے، ریاستی اداروں کا احترام کرنا ضروری ہے۔ لیکن میں نے تو کہا ہے نا کہ اصول کی تو اوقات ہی کچھ نہیں ہے ہماری سیاست کے اندر۔ تو صرف الیکشن کمیشن پہ تنقید نہیں ہوتی، اور اداروں پہ بھی تنقید ہوئی ہے، آپ کو ان کا نام جب ظاہر ہے پتہ ہے۔ اچھا، اب آپ آ جائیے الیکشن کمیشن کے رویے کی۔ دیکھیے، الیکشن کمیشن ایک سیاسی ادارہ نہیں ہے، ایک سیاسی اکائی نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن ایک ریاستی ادارہ ہے۔ اگر اس کو کسی دوسرے ریاستی ادارے پہ ایک شکایت ہے یا اس سے کوئی ڈفرینس آف اوپینین ہے تو اس ریاستی اداروں کو پبلک میں نہیں جانا چاہیے۔ الیکشن کمیشن نے اس سے پہلے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی تھی، ابھی ای وی ایم پہ 37 اعتراضات کیے اور پریس کو ریلیز کر دیا، اخبار میں پوری تفصیل چھپی۔ اس سے پہلے بھی ایک بیان تھا جس کی پوری تفصیل اخبار میں چھپی۔ یہ رویہ سیاسی جماعتوں کا ہوتا ہے، سیاسی اکائیوں کا ہوتا ہے۔ ریاستی اداروں کو جو ہے آپس میں کمیونیکیٹ کرنا چاہیے، اور اصولی سطح پر اور جو پروٹوکول ہے سرکاری سطح پر اداروں کا، وہ یہی ہے کہ اگر ایک دوسرے سے کچھ پرابلمز ہیں تو وہ ایک دوسرے کو کمیونیکیٹ کرتے ہیں، پبلک میں جا کے بیان بازی نہیں کرتے، وہ صرف سیاسی جماعتیں کرتی ہیں۔ تو اس لحاظ سے میرے نزدیک الیکشن کمیشن کو پبلک میں جا کے بیان بازی نہیں کرنی چاہیے، اس کو ایک کمیونیکیشن کرنی چاہیے ایگزیکٹو کے ساتھ کہ جناب آپ جو یہ تجویز کر رہے ہیں، ہمارے یہ اعتراضات ہیں، آپ ان کو خاموشی سے ایڈریس کریں۔ ایک تو اس میں یہ چیز جو ہے سمجھنا ضروری ہے۔ پھر یہ ہے کہ جہاں تک یہ جو ہے نا الیکشن کس طریقے سے ہو، اس کو فیئر کرنا ہو، اگر تو واقعی سیاسی جماعتیں فیئر اینڈ فری الیکشن میں بلیو کرتی ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ آپس میں بیٹھیں، اور جن معاملات پہ شکایت ہوتی ہے، پری الیکشن کی، کیمپین کے زمانے کی، ووٹنگ ڈے کی، کاؤنٹنگ کی، الیکشن ڈیکلیریشن، رزلٹ ڈیکلیریشن کی،
ان تمام باتوں پہ بیٹھ کے ڈاکٹر صاحب اگلے 2 سالوں میں آپ کو یہ آپس میں بیٹھ کے دکھائی دے رہے ہیں اپوزیشن؟ دیکھیے آج کل جو ماحول ہے اس میں تو کوئی ہمیں امکان نظر نہیں آتا. تو اسی طرح جو الیکٹرانک مشین کا تعلق ہے اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ آپس میں کنسنسس کریں. حکومت جو یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے ضرور اس کو کرنا ہے, میرے نزدیک یہ ایڈوائزبل اسٹریٹجی نہیں ہے. کیونکہ حکومت ٹھیک ہے اگر وہ لا پاس بھی کروا لیتی ہے تب بھی میرے نزدیک جو مقصد ہے کہ الیکشن فیئر اینڈ فری ہو, اگر اپوزیشن آپ کے ساتھ نہیں ہے تو پھر الیکشن فیئر اینڈ فری کا جھگڑا چلتا رہے گا. تو میرے نزدیک تمام معاملات پہ حکومت اور اپوزیشن میں گفتگو ہونی چاہیے, اور کسی معاملے میں الیکشن یہ جو کاؤنٹنگ جو ووٹنگ مشین ہے اس سلسلے میں جذباتیت کا مظاہرہ جو ہماری حکومت کر رہی ہے وہ غیر ضروری ہے, اور اس سے معاملات حل نہیں ہوں گے, بلکہ صبر, سکون, احتیاط سے کام لیں اور ایک دوسرے کا احترام کرنا سیکھیں. اور یہ حکومت کو بھی ضروری ہے, اپوزیشن کو بھی ضروری ہے, دونوں کے لیے یہ نصیحت ہے, حکومت اور اپوزیشن کے لیے. خاور, اگر اپوزیشن نہیں مانتی, الیکشن کمیشن کے اعتراضات کو بھی سائڈ پر رکھتے ہیں, اگر اپوزیشن نہیں مانتی تو قانون کیسے پاس ہوگا اور اس پر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ حکومت کے پاس کیا آپشنز ہیں, کیا حکمت عملی ہے, کیسے وہ قانون پاس کروائے گی بغیر اپوزیشن کے؟ دیکھیں, ایک تو میں اس چیز کا حامی ہوں کہ یہ پارلیمان کے اندر الیکٹورل ریفارمز کے اوپر بحث ہو رہی ہے اور بڑے زوردار انداز سے ہو رہی ہے, اور اس طرح ہونی چاہیے. اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ اگر پارلیمانی کمیٹی کے اندر بیٹھ کے حکومتی اور اپوزیشن کے جو ارکان ہیں اس ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں, اپنی اپنی دلیلیں, توجیحات پیش کر رہے ہیں کہ جی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تو پوری دنیا کے اندر اس طرح کے بحث و مباحثے ہوتے ہیں. آج کل ہی اگر آپ امریکہ کا میڈیا دیکھیں, وہاں پہ بھی ووٹنگ رائٹس کے اوپر اچھی خاصی جو بحث چل رہی ہے. ریپبلکنز جو ان کی سٹیٹس ہیں وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک شخص ہے جو ایک خاص جگہ پہ ہونا چاہیے ووٹ دینے کے لیے, وہاں پہ ووٹنگ رائٹس کے اوپر بحث چل رہی ہے. تو بحث کا ہونا اس میں کوئی برائی نہیں ہے. پاکستان کے آئین کے اندر جو الیکشن کمیشن ہے اس کے پاس پورا اختیار ہے, اٹانومی ہے, کیونکہ ظاہر بات ہے الیکشن کو کرانا جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فرض ہے. اس سے پہلے ہم آ جاتے ہیں جو آپ کا سوال کہ حکومت ایک بات پیڑی ہوئی ہے تو حکومت کی کیا اسٹریٹجی ہے. حکومت کے پاس ایک تجویز ہے. ظاہر ہے پاکستان کے اندر ہر جب الیکشن ہوا تو اس کے اوپر اعتراضات اٹھائے گئے. بعض اوقات جیتنے والی پارٹی بھی اعتراض اٹھاتی ہے اور ہارنے والی پارٹی بھی اٹھاتی ہے کہ جی یہ تو الیکشن ریگڈ ہے. اس کے لیے حکومت کی طرف سے ایک تجویز ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی, وہ پارلیمان میں بھی لے کے گئے, پارلیمنٹری کمیٹی میں بھی لے کے گئے, وہ الیکشن کمیشن کے پاس بھی لے کے گئے, اور وہاں سے اس کے اوپر اعتراضات لگ رہے ہیں کہ جی یہ ہمارے اعتراض ہے. حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ اعتراضات جو ہیں یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے اور ہمیں اس کے اوپر جو ہے بالکل قانون سازی کرنی چاہیے اور ہم بالکل صحیح ہیں. ہمارے ہاں پارلیمانی نظام حکومت ہے, آپ کے پاس عددی اکثریت اگر پارلیمان کے اندر موجود ہیں تو آپ ایک قانون اپنی مرضی کا حکومت جو پاس کروا سکتی ہے, تو حکومت جوائنٹ سیٹنگ کے اندر جا کے یہ قانون پاس کروا سکتی ہے. اس سے اگلا مرحلہ یہ ہے کہ اگر وہ جو قوانین ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ آئین پاکستان کی روح کے منافی ہیں تو وہ ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے جائے گا. جس طرح ماضی کے اندر سینٹ کی سیکرٹ اوپنر اور اوپن بیلٹنگ کے اوپر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان لڑائی جھگڑا ہوا, پھر ای سی پی کا بھی اس کے اوپر ایک نقطۂ نظر تھا اور وہ نقطۂ نظر جو ہے ایونچولی سپریم کورٹ نے مانا. لہٰذا یہ تو ایک طریقہ کار ہے, اس کو فالو کیا جانا چاہیے. آئین ہے, آئین کے اندر یہ تمام ادارے اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. حکومت کا شفاف انتخابات کے لیے صرف ای وی ایم پر انحصار کرنا درست ہے؟ دیکھیں, اس میں میرا اس کے اوپر اس کو صحیح یا غلط کہنا میرے خیال میں غیر مناسب ہوگا. میں یہ کروں, حکومت کی طرف سے ایک تجویز ہے. ابھی بات ہوئی تھی, ظاہر بات ہے پاکستان اور انڈیا اکٹھے ہی معرض وجود میں آئے تھے. اگر انڈیا کے اندر الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہو سکتی ہیں, انڈیا میں اگر آپ کا چکر لگے, میرے کو 2-3 سال پہلے چکر لگا تھا, اگر ان کے رورل ایریاز میں جائیں, ایون بامبے اور دہلی کے اندر جو ان کے لو لائنگ ایریاز ہیں, غریب علاقے ہیں, وہاں پہ جائیں, وہاں پہ بالکل ان پڑھ لوگ موجود ہیں, لیکن وہاں پہ ووٹنگ مشینز جو استعمال ہو رہی ہیں, اور دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے اور سب سے بڑا جو انتخابی عمل پوری دنیا میں اگر کہیں ہوتا ہے تو انڈیا کے اندر ہوتا ہے. تو اگر انڈیا کے اندر ہو رہا ہے تو ہمارے ہاں بھی ہو جائے. تو استعمال ہوئی ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین انڈیا میں یا کسی ایک سٹیٹ میں استعمال؟ جی بالکل
نہیں پورے ملک کے اندر استعمال ہوتی ہے وہ. اگر آپ دیکھیں ان کا پورا, کیونکہ وہ مہینوں کے اوپر محیط ہوتا ہے ان کا الیکشن انڈیا کے اندر, وہ اسی طرح کا پروسیس چلتا ہے. اب آ جاتے ہیں حکومت کی یہ جو تجویز ہے, اپوزیشن اور تمام اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز وہ کہتی ہیں کہ یہ غیر مناسب ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو کیا آپ کو آپ کی نظر میں کوئی ایسی تجویز گزری ہے اپوزیشن کی طرف سے کہ یہ طریقہ کار نہیں, یہ طریقہ کار ہونا چاہیے جس کے ذریعے جو ہے ملک کے اندر جو ہے ڈیموکریسی یا الیکشن کے اندر شفافیت کو آپ کو لے کے آ سکتے ہیں, وہ بھی ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. میرے خیال میں ایک اچھی بحث ہے. اور باقی جو بات چیف الیکشن کمیشن صاحب کے حوالے سے کی جا رہی ہے نا, سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہمارے ہیں, یہ بات دیکھیں اسلام آباد کے اندر بھی یہ بات محسوس کی جا رہی ہے کہ وہ ذرا پرو ایکٹیولی میڈیا کو فیڈ کرنا, بھیا آپ کا یہ کام نہیں ہے. آپ کو اعتراض ہے اگر حکومتی کسی آئینی اور جو قانونی شق کے اوپر, تو آپ کے پاس سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ہے فورم موجود ہے. اور باقی جب ملک کے اندر انتخابات جب ہوتے ہیں, عبوری حکومت ہوتی ہے, الیکشن کمیشن کے پاس تمام اختیارات ہوتے ہیں, تو میرے خیال میں اس میں پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے. چونکہ اس کے پیچھے نیت جو ہے حکومت کی یا اپوزیشن کی, اس کا مسئلہ بنیادی طور پر ہے. جب یہ ان کی نیتیں صاف ہو جائیں گی, پارلیمان میں یہ بیٹھ جائیں گے اور اس کے اوپر کوئی حل نکالنے کی کوشش کریں گے تو نکال لیں گے. ویسے جو بات ہوئی نا, سکندر سلطان راجہ صاحب کا نام جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون نے سجیسٹ کیا تھا, اور فواد چودھری صاحب کو ہمیں بتانا چاہیے جو آج ان کے نام کو سپورٹ پارٹی کے اندر کس نے کیا تھا, جس کے اوپر پھر محترم عمران خان صاحب نے ہاں کر دی تھی. یہ سعید مہدی صاحب کے داماد ہیں. سعید مہدی صاحب فارمر, آپ کو پتا ہے, پرنسپل سیکرٹری رہے ہیں جو ہے محترم نواز شریف صاحب کے. اور مزے کی بات یہ ہے ان کے جو بردر ان لا ہیں اور سعید مہدی صاحب کے جو بیٹے ہیں, آج کل چیف کمشنر اسلام آباد میں بھی ہیں, ان کی بھی بڑی تعریف کرتے ہیں عمران خان صاحب. تو لہٰذا وہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید وہ کنیکشن ہے, میں نہیں سمجھتا وہ اس کے اندر کوئی صداقت ہے. ایک اچھے افسر ہیں, لیکن ظاہر ہے معاملہ جب مل میڈیا بیٹھ کو کر ہی حل ہونا ہے. اپوزیشن کا کام صرف تجاویز مسترد کرنا نہیں بلکہ اپنی تجاویز پیش کرنا بھی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ڈیڈ لاک ہے بلکہ اپوزیشن کی جماعتیں بھی آپس میں الجھ رہی ہیں. یہ سب مل کر کیسے بیٹھیں گے, کیا کوئی جادو کی چھڑی گھومے گی یا معاملات کوئی اور رخ اختیار کریں گے, اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. جہاں حکومت اور اپوزیشن مل بیٹھ کر معاملات حل کرتے دکھائی نہیں دے رہے, وہیں اپوزیشن آپس میں ہی اپوزیشن جماعتیں الجھی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. آیا صاحب, بلاول نون لیگ پر حکومت کی سہولت کاری کا الزام لگا رہے ہیں, جبکہ مولانا نے بلاول پر ڈیل کا الزام لگایا اور کہا یہ حکومت سے مل گئے ہیں. کون حقیقی اپوزیشن کا کردار ادا کر رہا ہے اس وقت؟ یہ کہاں کی بات یہ ضروری ہوگی کہ اپوزیشن جماعتوں کو آپس میں اتفاق ہونا چاہیے یا ایک طریقے سے وہ سوچیں, یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. مقاصد ان کے اور ہیں. پولیٹکس میں آپ پاور کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں, تو مقاصد اور ہیں ان کے, وہ ایک پوائنٹ پہ کیسے وہ کر سکتے ہیں. یہ تو چورن کھلایا تھا مولانا فضل الرحمان نے ساری جماعتوں کو, اور ان کا شروع کا جو نقطہ تھا یہ نون لیگ کا اور بلاول بھٹو کا, کہ جی وہ جو سارا ان کا جو پولیٹیکل پلیٹ فارم یہ تھا کہ یہ جی الیکشن جیت کے نہیں آئے, یہ سلیکٹڈ ہیں. وہ آرگیومنٹ سیاسی مارکیٹ میں چلا نہیں ہے, عوام نے نہیں. عوام کے اور مسائل ہیں, ان کے دکھڑے اور ہیں, پر یہ جو ہے نون لیگ کا وہ جو ایک محدود دماغ ہے, وہ ویژن والی بات تو پاکستانی سیاست کے حوالے سے کرنی نہیں چاہیے. ووٹ کو عزت دو, ووٹ وہ گیا جی, وہ پٹ گیا, وہ آرگیومنٹ جو ہے چلی گئی. ان کا جو چورن ہے مولانا فضل الرحمان کا کہ پتہ نہیں اس حکومت کو ہٹائیں, یہ کریں, پتہ نہیں تھپکی مجھے مل رہی ہے یا مل جائے گی یا کیا, وہ ساری چیزیں نہیں چلیں. اب ان کے سامنے پولیٹیکل پارٹیز کے سامنے ایک ہی جو رہ گیا ٹائم, ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ایک ہے کہ بھائی آپ اگر عمران خان کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں کہ یہ ناکام ہو گئی ہے, تو آپ بتائیں کس وجہ سے ناکام ہوئی ہے, اور آپ کیا متبادل آپ کے پاس کیا ہے, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. کوئی اتنی زیادہ شاندار کامیابی اس حکومت کی نہیں رہی, لیکن 2-3 ان کے پازیٹیو پوائنٹس ہیں. وزیر اعظم ہے, ٹک کے یہاں پہ حکومت سازی میں یہاں کیا اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں. نون لیگ کی طرح, نواز شریف کی طرح آئے روز ہر 6-10ویں دن لنڈن کا دورہ نہیں کرتے. کرپشن کے وہ سکینڈلز نہیں ہیں جو ایک ان کا وتیرہ تھا, جو ایک ان کا خاصہ تھا نون لیگ کا بھی اور پیپلز پارٹی کا, ایسی چیز نہیں ہے.
नालायकी का इन पे चार्ज आप लगा सकते हैं, इनकॉम्पिटेंस का लगा सकते हैं, ये वाली चीज़ें आप कर सकते हैं। पर अपोजिशन पार्टीज़ के सामने चैलेंज है कि हाँ भाई, इमरान खान को क्यों रद्द करना चाहिए और हम क्या पेश करेंगे। अभी तक वो ऐसी चीज़ को दे नहीं सके। नून लीग वो अपनी चीज, नून लीग को बुखार जो है अपने अंदरूनी इख्तलाफात का पड़ा हुआ है, शहबाज शरीफ का और जो मरियम नवाज का, और वहाँ जो उनके प्रधान बैठे हुए हैं लंदन में, वो जो है उलझाव जो है उसको वो सुलझा नहीं सके। पीपल्स पार्टी फोकस्ड है, पीपल्स पार्टी में कन्फ्यूजन नहीं है, जो भी उसका टारगेट हो, और मेरे ख्याल उनका टारगेट यही है कि हम अपना पावर जो बैस्टियन है, अपना किला जो है सिंध में, हम उसको कायम रखें। मौलाना फजल रहमान ना इधर के ना उधर के, वो तो ये है कि कौन सा ऊंट या घोड़ा मिल जाए जिसके ऊपर मैं सवारी करके हमें कुछ हासिल हो जाए। खुद वो पिट गए थे, पार्लियामेंट में नहीं है, वो बड़े अरसे बाद वो पार्लियामेंट में नहीं जा सके, बेटे शेटे हैं वो और बात है, लेकिन कोई रोल उनका बन नहीं रहा। तो अपोजिशन ने ये चैलेंज उनके सामने जो है कि करें कि हम रेलेवेंट क्यों हैं, हम इनसे बेहतर क्यों हैं, हमसे बेहतर होगा। ये कहना कि नाकाम हुए हैं, ये हुए हैं और हम हैं, वो जैसे एक PML नून के MNA ने कहा कि जी वो आएंगे नवाज शरीफ अभी इसी साल आएंगे और वो बुरान से निकालेंगे, और फिर उनकी अपनी पार्टी निकालें, नहीं वो नहीं आएंगे जब तक डॉक्टरों ने नहीं कहा। वो डॉक्टरों ने ना कहना है, वो ना 9 मन तेल इकट्ठा होगा, ना राधा ने नाचना है, तो वो तो वहीं बैठे हुए हैं। ठीक है। हाँ, तो सलमान साहब आप बता दीजिए कि नवाज शरीफ की वापसी मुमकिन है इंतखाबात से पहले, और जैसा कि अयाज साहब कह रहे हैं कि अगर हुकूमत अपोजिशन कह रही है कि हुकूमत ना अहल है, तो वो खुद कितनी अहल है ये क्यों नहीं बता पा रही है। वैसे राधा नाचेगी या नहीं नाचेगी ये तो मरियम यही पूछना था, आप पूछ रहे थे सलमान साहब थे कि 9 मन तेल कब इकट्ठा हो रहा है, बस यही सवाल कहा ना कि राधा कब नाचेगी, ये तो अयाज साहब को पता होता है टाइमिंग का। लेकिन बात ये कि ये बात दुरुस्त है आपकी कि जो अपोजिशन हुकूमत को गिराने और हटाने के लिए बनी थी, वो आपस में एक दूसरे को टारगेट करती नज़र आ रही है। और मैं इत्तेफाक करता हूँ यार साहब से कि जी मौलाना फजलुर रहमान ने लीडरशिप इसीलिए ली थी, इसलिए कि सबसे ज़्यादा गुस्सा उन्हें था इमरान खान पे। और आपको याद होगा हम मुसलसल इस प्रोग्राम में कहते रहे कि मौलाना के एजेंडे के तहत ना मुस्लिम लीग नून और ना पीपल्स पार्टी इस्तीफे देगी, मौलाना का एजेंडा कहाँ पर चलेगा। अब बात है कि ये सारी इस सूरत-ए-हाल क्यों करता रही है। देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अभी से अपनी इंतखाबी कैंपेन का आगाज़ कर दिया, जनूबी पंजाब में उन्होंने जलसे भी किए हैं, और वो टारगेट नून लीग को कर रहे हैं, दोनों को कर रहे हैं, हुकूमत को भी। देखिए वो तो ये कह रहे हैं ना कि ये अदम एतबार लिया है इमरान खान के खिलाफ या उस्मान बुज़दार के खिलाफ। वो मैं पहले भी कह चुका हूँ, बार बार कहना दुरुस्त नहीं है कि अगर वो वाकई इतने संजीदा हैं अपोजिशन के अदम एतमाद पे, तो जहाँ पर इनके पास मेजॉरिटी मौजूद है तो सेनेट से उसका आगाज़ कर लें। कि वहाँ पर उन्होंने इसलिए नहीं करना कि वो सारी कौम को भी पता है कि क्या मसला है और बिलावल साहब किस एजेंडे पे हैं। देखें मैंने पहले रोज़ से कहा था कि वो स्टेक होल्डर हैं, इसलिए कि सिंध की गवर्नमेंट उनकी थी और उन्होंने इस हवाले से कभी लचक नहीं दी थी कि हम वहाँ से इस्तीफ़ा दे देंगे, कि एक ही तो हुकूमत उनके पास थी और उन्होंने इस्तीफ़ा नहीं था देना। मैं तो यहाँ तक भी कहता रहा कि मुस्लिम लीग नून जो कह रही थी कि हम इस्तीफ़ा देंगे, इस्तीफ़ों के हवाले से उनके अंदर भी दो आरा थी। अब जो नई सूरत बन रही है कि बिलावल साहब मुस्लिम लीग नून को क्यों टारगेट कर रहे हैं, वो असल में पंजाब के अंदर अपनी बहाली चाहते हैं। अच्छा। वो बहाली पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी की हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, उस हवाले से कोई दो आरा नहीं। मैंने तो पहले भी कहा था कि जिस बुनियाद पर पीपल्स पंजाब जैसे सूबे जो पीपल्स पार्टी की सियासत का गढ़ रहा था, और लाहौर जहाँ से 7 नशिस्तें होती थी, 7 वो जीते थे, कोई वजूहात तो होंगी ना कि पीपल्स पार्टी का पंजाब से सफाया हो गया। तो उन सारी जो नुकात है जिस बुनियाद पे हुआ है, पहले तो उससे रजू करें। अब दूसरी बात अपोजिशन की, नवाज शरीफ साहब देखें, ये बात मैंने तो कहा कि अयाज साहब को टाइमिंग का पता होता है, चूंकि टाइमिंग के साथ साथ हालात के साथ बयानात भी बदलते हैं कि नवाज शरीफ साहब इलेक्शन से पहले जरूर आएंगे। ये मैं नहीं कह सकता कि जी इस साल, और बात ये कि वो पहले भी आए थे, क्योंकि उस वक्त भी यही कहा गया था कि, और मैंने इसलिए अयाज साहब का बार बार कहता हूँ कि इलेक्शन से पहले जब नवाज शरीफ साहब आएंगे हालात बदल जाएंगे। ये जो मुस्लिम लीग नून के अंदर के बयानिए की बात हो रही है, बयानिया नवाज शरीफ का ही है। यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब को बतौर एडमिनिस्ट्रेटर पार्टी प्रेसिडेंट के वो अपना काम चला रहे हैं, वोट बैंक नवाज शरीफ का है, और तो जिस दिन वो आएंगे तो पता चल जाएगा कि इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ साहब वतन वापस आ जाएंगे। एक इल्जाम बिलावल पर भी लगाया जा रहा है डील का, इसमें कितनी
कितनी सदाकत है, और बिलावल ने जो जनूबी पंजाब का रुख किया है, क्या किसी की थपकी पर वो पंजाब में एंटर हुए हैं? ये डॉक्टर साहब आपके सामने सवाल रखूंगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले डॉक्टर साहब आपके लिए सवाल छोड़ा था कि बिलावल किसकी थपकी पर पंजाब आए हैं, क्योंकि वो अपनी हर तकरीर में जियालों को यकीन दिला रहे हैं कि अगली हुकूमत हमारी होगी। ना सिर्फ हुकूमत पर तनकीद कर रहे हैं बल्कि नून लीग पर भी खूब तनकीद के निश्तर चला रहे हैं। तो आपको लगता है कोई डील का हिस्सा है ये? देखिए, अभी डील पे भी बात करता हूँ मैं, लेकिन ये जो है ना कि अपने सपोर्टर को ये उम्मीद दिलवाना ये बहुत ज़रूरी हुआ करता है। अच्छा। क्योंकि पंजाब के अंदर पीपल पार्टी का बहुत ज़्यादा जवाल हुआ है वक्त के साथ, और अब सपोर्ट बिल्ड करने के लिए जहां आपको मोबिलाइज़ करना होता है, मोबिलाइज़ करने के लिए एक होप देनी होती है। अगर आप होप नहीं दे सकते अपने सपोर्टर्स को तो वो आपके लिए काम नहीं करेंगे। आपने ये उम्मीद देनी होती है कि कल हम इक़्तिदार में आएंगे, कल हमारा दौर आएगा, तो ये उसका हिस्सा है। और इस सिलसिले में जो है इशारों की कोई इसमें इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। देखिए, एक तो ये है कि पीपल पार्टी का एक सिक्योर बेस है इंटीरियर सिंध, वो उन्होंने प्रिजर्व किया हुआ है और वो समझते हैं कि वहाँ वो सेफ़ हैं। अब उसके अलावा अगर पीपल पार्टी ने कुछ बड़ा रोल प्ले करना है पाकिस्तान पॉलिटिक्स में, तो उसको पंजाब और दूसरे सूबों में अपने लिए जगह बनानी है। अच्छा। और इसीलिए ये कोशिश ये कर रहे हैं कि जो बिलावल हैं वो कंट्रोवर्शियल नहीं हैं। अगर जरदारी साहब की बात की जाए, जरदारी साहब ठीक है, बड़े तजर्बेकार हैं अपने पॉलिटिक्स के लिहाज से, लेकिन वो कंट्रोवर्शियल भी हैं बहुत से फैक्टर्स की वजह से, लेकिन बिलावल नहीं हैं। और फिर एक और है कि बिलावल भुट्टो ट्रेडिशन को रिप्रेजेंट करता है। अच्छा। और जो जरदारी है वो भुट्टो ट्रेडिशन को रिप्रेजेंट नहीं करता। ठीक है, वो नारा लगाते हैं उसका, वो अलग बात है। तो ये एक कॉन्टीन्यूटी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो लिहाजा एक कहना चाहिए कैरिज्मेटिक अपील, एक उसके अलावा होप का दिखाना, और फिर हुकूमत पे और पे तनकीद करना, ये डिवाइसेस हैं अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए कि यहाँ पे पार्टी जो है मजबूत जो हो जाए। और इसमें कोई ऐसी कहीं से मैसेज आने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा। जिसको ज़रा भी पॉलिटिक्स का पता है, उनको पाकिस्तान पॉलिटिक्स को ज़रा भी पता है, उसको ये पता है कि पंजाब में अपने लिए सपोर्ट बिल्ड करना फेडरल हुकूमत को कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है। इसलिए कि 141 सीट्स हैं पंजाब की, नेशनल असेंबली की जो इलेक्टेड सीट हैं वो 272 हैं इलेक्टेड सीट्स जो हैं डायरेक्टली जो इलेक्ट होती हैं। ठीक है, तो इक़्तिदार में आना है तो पंजाब में अपनी जड़ें मजबूत करनी होंगी। खावर, डील की बातें, सहूलतकारी का इल्ज़ाम, इस्लामाबाद के हलकों में अपोजिशन खुसूसन नून लीग की सियासत को किस नज़र से देखा जा रहा है? अच्छा, आपके सवाल पे आने से पहले ब्रेक के दौरान डॉक्टर बाबर अवान साहब जो मशीर हैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स की, उनकी कॉल आई थी और उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि जी जो भी लेटर्स लिखे जाते हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से वो पार्लियामेंट्री अफेयर्स डिवीजन को जो कि लिखे जाने चाहिए उनको नहीं मिलते, वो मीडिया को चले जाते हैं और वहाँ से कहीं घूम घुमा के फिर उन बेचारों को मिलते हैं। तो ये उन्होंने हमारी जो हम बात कर रहे थे उसके ऊपर। अच्छा, बिल्कुल डॉक्टर साहब ने जो बात की। अच्छा, अब बात आ गई ये डील की। मैं तो इस बात का इंतज़ार कर रहा हूँ और ये मेरे ख्याल में कल हमें जो सलमान गनी साहब पूछ के बताएंगे शहबाज शरीफ साहब से कि मोहतरम जो है जो मौलाना साहब ने ये बयान दिया है कि हमें भी वही ऑफ़र दी गई थी जो ऑफ़र मोहतरम बिलावल भुट्टो साहब को दी गई और उन्होंने एक्सेप्ट कर ली और हमने एक्सेप्ट नहीं की। और अब ये और मीर जाफ़र और मीर सादक का किरदार इन्होंने अदा किया और हमने नहीं अदा किया। तो हमें ये बताएं कि इनको कौन सी ऑफ़र की गई थी और वो कौन सी ऑफ़र है जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक्सेप्ट कर ली। बाकी हमें मेरे ख्याल में जुमा 8 दिन है, हम कम से कम मैं उस वक्त ये सहाबत शुरू कर चुका था। 2002 के जो इलेक्शन के बाद लीडर ऑफ द अपोजिशन कौन बने? मौलाना फजल रहमान साहब। यहाँ पे एम्बेसडर साहिबा एक अमेरिकन थी, एन पैटरसन, अक्सर अयाज साहब जिक्र भी करते हैं उनके, जहाँ वहाँ पे जाके हाज़री दी। मौलाना साहब ने कहा जी सानू भी ज़रा इस्तेमाल कर लो, सानू भी ज़रा मौका दे दो, असी भी अच्छी हुकूमत कर लेने हैं। उसके बाद NWFP के अंदर हुकूमत जो है किन की बनी? मौलाना साहब की। तो मौलाना साहब को पता है कि कहाँ से व्हीलिंग डीलिंग क्या होती है, कोशिश उनकी है। लेकिन मैंने जब अर्ज़ किया था पहले भी एक प्रोग्राम के दौरान कि मौलाना साहब मेरे ख्याल में अब उनके जो है वो अप स्लीव्स जो है ना वो टैक्टिक्स ख़त्म हो गया, अब उनके पास वो ज़्यादा कोई अब कुलिये रह नहीं गए।
2021 है और काफ़ी जो सियासत आगे बढ़ गई है। बिलावल मेरे ख्याल में थोड़ा सा काफ़ी दिलचस्प तरीके से बड़ी जो है अक्लमंदी के साथ अपने जो कार्ड्स खेल रहे हैं पंजाब के अंदर। वो जहाँ जहाँ उनको नज़र आ रहा है वो अपनी जो लेगेसी है जो भुट्टो ख़ानदान की, क्योंकि वालिद साहब के साथ ज़्यादा लोग पार्टी वाले पिपली है जिनको पंजाबी में बोलते हैं वो रिलेट नहीं करते थे, तो बिलावल के अंदर वो देखते हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को या उनके नाना की वो कोई शबीह उनकी नज़र आती है और उनकी ख्वाहिश है कि शायद जो पार्टी दोबारा उनके नाना और वालिदा साहबा के नाम पर दोबारा खड़ी हो जाए, और वो कोशिश कर रहे हैं। क्रेडिट ज़रूर देना चाहिए बिलावल भुट्टो ज़रदारी को कि वो ऑन ग्राउंड मौजूद हैं, मुख्तलिफ जगहों पे जा रहे हैं, जल्द से जा रहे हैं, कन्वेंशन कर रहे हैं, अपने कार्ड अच्छे से खेल रही है और सियासी हिकमत अमली बेहतर दिखाई दे रही है, जबकि नून लीग कन्फ्यूजन का शिकार है और मौलाना का फिलहाल कोई किरदार नज़र नहीं आ रहा। आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए, आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़। दुनिया खबर की दुनिया।